کہ 10 لاکھ لوگوں کے ساتھ انصاف کرو انصاف کرو انصاف کرو بڑگام کے 10 لاکھ لوگوں کے ساتھ انصاف کرو انصاف کرو انصاف کرو ہمارے مانگے پوری کرو ہمارے مانگے پوری کرو ہمارے مانگے پوری کرو ہمارے مانگے پوری کرو دیکھیے بڑگام کی اب یہ حقیقت بن گئی ہے کہ پوری ریاست میں تمام اضلاع کے مقابلے جو شرع ترقی بڑگام کی ہے وہ کافی نا امید کن ہے. اگر باقی سارے اضلاع کے ساتھ بڑگام کو کمپیئر کیا جائے گا بڑگام کی ترقی کہیں پہ قابل ذکر ہی نہیں. اس لحاظ سے دیکھیے اگر ہم طبی شعبے کا ذکر کریں ہمارا ڈسٹرکٹ ہاسپٹل پچھلے 20-25 سال سے ایک دو یا تین کنال زمین پہ ہے اور جو بالکل ناکافی ہے. جہاں تک ہم گورنمنٹ آف انڈیا کی پالیسی ہے کہ جس ڈسٹرکٹ میں بھی 10 لاکھ یا 1 ملین سے زیادہ جہاں پہ پاپولیشن ہوتی ہے وہ آٹومیٹیکلی ایلیجیبل ہوتے ہیں 300 بیڈ ہاسپٹل کے لیے. یہ رہی زمین جہاں پہ پیڑ کاٹے گئے جو جس کو آمادہ کیا گیا ہسپتال بنانے کے لیے. پہلے تو کووڈ ہاسپٹل یہاں پہ قیام کرنا تھا وہ بھی لے گئے واپس. اس کے بعد ایل جی صاحب نے بھی وعدہ کیا, اس کا ایک ٹویٹ بھی آیا کہ یہاں اس زمین پہ 300 بیڈ ہاسپٹل کا قیام ہوگا اور وہی مقدمہ ہوگا کہ آگے جا کے اس کے لیے یہاں پہ ایک میڈیکل کالج کا بھی قیام کیا جائے گا. لیکن جب آپ زمینی حقیقت دیکھتے ہیں اتنے مہینے گزر جانے کے بعد بھی یہاں ذرا برابر بھی کام نہیں ہوا ہے. یہ سراسر بڑگام کے لوگوں کے ساتھ ناانصافی ہے. بڑگام کے لوگوں کو دانستہ طور پر ہمیشہ نظر انداز کیا جا رہا ہے. جو بحثیت شہری ہمارے حقوق ہیں ہم کچھ اضافی چیز نہیں مانگ رہے ہیں, ہم اپنے حقوق مانگ رہے ہیں کہ جس طرح تمام اضلاع میں ڈسٹرکٹ ہاسپٹلوں کا قیام کیا گیا ایز پر ایس او پیز جو میڈیکل کاؤنسل کے جو ایس او پیز ہیں نارمز ہیں ان کے مطابق قیام کیا گیا تو صرف بڑگام کو کیوں نظر انداز کیا جاتا ہے؟ بڑگام کے ساتھ کیا دشمنی ہے؟ بڑگام کے لوگوں کے ساتھ کیا دشمنی ہے کہ جو ایلیجیبل کرتے بھی ہیں یہاں پہ جو ڈیولپمنٹل پروجیکٹ ہوتے ہیں ان کو بھی کہیں نہ کہیں اور ڈائیورٹ کیا جاتا ہے اور بڑگام کو صرف نظر انداز کیا جا رہا ہے. اب جو یہ ایل جی ایڈمنسٹریشن یہ بھی ترقی کے دعوی کرتے رہتے ہیں, یہ بھی یہ کہتے رہتے ہیں کہ پچھلی حکومتوں نے یہاں پہ کوئی ترقیاتی کام نہیں کیا. لیکن یہ آپ کی سچائی بھی یہاں پہ آشکار ہوتی ہے, واضح ہوتی ہے کہ آپ کے وعدے بھی کھوکھلے ہیں. آپ نے بھی وعدے کیے کہ یہاں پہ ہم ہاسپٹل بنائیں گے لیکن زمینی حقیقت آج ہم مجبور ہو گئے کہ یہاں پہ آئیں آپ کی توجہ مبذول کریں اس زمین پر کہ جہاں پہ آپ نے وعدہ کیا تھا کہ یہاں پہ 300 بیڈ ہاسپٹل کا قیام ہوگا. اس کے مطابق ہمارے پاس ڈاکومنٹل پروف بھی ہے, 300 بیڈ ہاسپٹل کو ریڈیوس کر کے 125 پہ لایا گیا ہے اور ڈائریکٹر ہیلتھ نے چیف انجینئر یہ جو ہے پی ڈبلیو ڈی کو لکھا ہے کہ آپ اس کی ڈی پی آر بنائیں. آپ دیکھیے ریڈ ٹیپیزم کتنا استعمال ہو رہا ہے, اس میں کتنی طوالت دی جا رہی ہے جبکہ اتنی اشد ضرورت ہے. آج کووڈ کا بھی مسئلہ ہوا,